السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے مزاج ہیں آپ سب کے؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. میں یہاں ٹورنٹو میں ایلٹن ٹاور کے پاس کھڑا ہوا ہوں, لیفٹ ٹرن کر رہا ہوں انشاءاللہ, اور لیفٹ ٹرن کر رہا ہوں انشاءاللہ تعالی. میں جو ہے مسجد کی طرف جا رہا ہوں. ابھی میرا ایکس رے ہوا ہے نا, ایکس رے ہوا ہے ابھی میرا, تو میں اب یہاں سے مسجد چلا جاؤں گا انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے, اور مسجد میں نماز ہوگی انشاءاللہ تعالی ایک بجے مسجد میں نماز ہوگی, اور تقریباً ڈیڑھ دو بجے کے قریب نکلیں گے مسجد سے, پھر سیدھے گھر جائیں گے. وہاں ہماری وائف انتظار کر رہی ہوں گی چائے کے اوپر, اور انشاءاللہ تعالی وہاں چائے پئیں گے گھر میں, اور گھر میں چائے پینے کے بعد جو ہے وہ پھر ہم روانہ ہو جائیں گے. ہم لوگ مارکم 16th Avenue کے اوپر, مارکم روڈ اینڈ 16th Avenue, کیونکہ وہاں پر جو ہے نا ہم لوگوں کو وہاں پر فزیوتھراپی کے پاس جانا ہے, ہماری وائف کا اپائنٹمنٹ ہے, تو وہاں جائیں گے انشاءاللہ تعالی. اور وہاں سے واپسی میں ہم لوگ کافی پئیں گے, راستے میں کافی پیتے ہوئے آئیں گے انشاءاللہ تعالی, ہے نا. اور ابھی میں نے چائے لیے ہے ٹم ہارٹن سے, چائے اور مفن, کیونکہ میرا ایکس رے تھا تو اس لیے میں نے روزہ رکھا ہوا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ خالی پیٹ میں آنا, ایکس رے لیں گے, تو ایکس رے اور الٹرا ساؤنڈ ہوا ہے بغیر کھانے کھائے پیے ہوئے. تو ابھی میں نے چائے لی ہے, یہ دیکھیے یہاں چائے رکھی ہوئی ہے, یہ چائے رکھی ہوئی ہے. میں چائے ٹم ہارٹن کی پیتا جاتا ہوں اور مسجد کی طرف روانہ ہو رہا ہوں انشاءاللہ. پھر ابھی مسجد آتی ہے تو میں آپ کو دکھاتا ہوں انشاءاللہ. تو خواتین حضرات, اب مسجد قریب آ رہی ہے انشاءاللہ. یہ ڈینیسن اسٹریٹ ہے جس کے اوپر ہم لوگ چل رہے ہیں, اور آپ ذرا کیمرے کو ادھر کریں, ادھر کریں کیمرے کو, ادھر ادھر ادھر, ہاں ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ. اور یہ کوئی پکار رہا ہے مجھے, ہے نا, میں پہلے مسجد دکھا دوں آپ کو تو پھر میں جو ہے جواب دوں گا. یہ مسجد آ گئی, یہ مسجد ہے, یہاں پر ہماری ماشاء اللہ, یہ دیکھیے خوبصورت مسجد, یہ ہماری مسجد ہے جہاں پر میں نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں انشاءاللہ تعالی. اور اس کے سامنے یہ پلازا ہے بہت خوبصورت سا, ہے نا, یہاں سب مسلمان رہتے ہیں زیادہ تر. آئیے تو یہ میں آپ کو دکھاتا رہتا ہوں. ادھر سے جو ہے ہم اندر چلتے ہیں مسجد کے انشاءاللہ. مسجد کے اندر چلتے ہیں, آپ کو میں مسجد کی سیر کراتا ہوں.